خبر شامل کرتے ہیں کراچی سے، جامعہ کراچی کے ملازمین کا قلم چھوڑ ہڑتال کا اعلان۔ جامعہ کراچی کے ملازمین کا آرٹس آڈیٹوریم میں جنرل باڈی اجلاس، 2500 سے زائد ملازمین نے 3 دن کی ہڑتال کا اعلان کر دیا۔ جامعہ میں چلنے والی ٹرانسپورٹ بھی بند رہے گی، 3 دن مطالبات نہیں مانے گئے تو 1 ماہ کے لیے ملازمین چھٹیوں پر چلے جائیں گے۔ انتظامیہ ہر بار فنڈ کی کمی کا رونا روتی ہے۔ میزان نیوز ملک سکندر کی رپورٹ۔